تشریف لاتے ہیں حاضری لگوانے کے لیے منقبت کی صورت میں قاری محمد ریحان حبیب سہروردی صاحب نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ فیضان حضور داتا گنج بخش فیضان رضا فیضان قبلہ امیر المجاہدین من صفر نبی من صفر نبی تاجدار ختم نبوت درود پاک بارگاہ رسالت ماب میں پڑھنے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ اسلام کے مجاہد تجھے سلام اسلام کے مرد مجاہد تجھے سلام اسلام کے مرد مجاہد سلام اے کاروان عشق کے مرشد تجھے سلام اے کاروان عشق کے مرشد تجھے اسلام کے مرد مجاہد تجھے سلام اے کاروان عشق کے مرشد تجھے سلام خادم حسین رضوی امیر المجاہدین خادم حسین رضوی امیر المجاہدین خادم حسین رضوی تیری وفات پر نفس جہاں ٹھہر گئی تیری وفات پر سب کہہ رہے ہیں اے قاری
قابل توجہ ہے. پیغام حق سنایا بھی نعرہ رسالت یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد زندہ باد لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا منصب نبی منصب نبی پیغام حق سنایا بھی اس پر چلایا بھی پیغام حق سنایا بھی اس پر چلایا بھی عشق مصطفیٰ کے قاصد تجھے سلام فکر رضا فکر رضا میں ڈھل گیا تیرا وجود وجود ناز محراب حق پرستی کے ساجد تجھے سلام کرتا رہا کرتا رہا کرتا رہا تو آخری دم تک موقع بدر کے مقلد تجھے سلام جو جو کھڑا ہے بیٹھا ہے فضا میں ہاتھ اٹھا کر امیر المجاہدین کو خراج عقیدت پیش کرنا ہے کہیے اسلام کے مرد مجاہد تجھے بڑھ کے ہمیں تو عزیز ہے اے جلوائے خودی کے مشاہد تجھے سلام اے سنیت کے شیخ ہائے ہائے سبحان اللہ اے سنیت کے شیر نہ بھولیں گے ہم تجھے سنیت کے شیر نہ بھولیں گے ہم تجھے حاصل کریں گے تیرے مقاصد تجھے سلام شیر کہنے اور مائک چھوڑ دینا ہے ہاتھ لہرا کر کہیے گا تجھ پر فدا اے ختم نبوت کے پہردار تجھ پر فدا اے ختم نبوت کے پہردار پاس فانے با
मशगूल है दुआ में फरीदी के जानो दिल मशगूल है दुआ में फरीदी के जानो दिल फजले खुदा हो तेरा मुसाइद